सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, किसी मुफक्किर से ये बात कहलवाई गई थी कि माँ की गोद को आपने कैसे महसूस किया, तो वो कहता है कि माँ की गोद को मैंने मिसले तख्त के महसूस किया। जब तक कि माँ की गोद में मेरा सर रहा मैंने अपने आप को तख्त वाला, और जब तक कि बाप का हाथ मेरे सर पे रहा मैंने अपने आप को ताज वाला महसूस किया। माँ की गोद तख्त से कम नहीं, बाप का हाथ अगर सर पे है तो वो ताज से कम नहीं। इसीलिए किसी बहुत बड़े शायर ने ये बात कही थी कि माँ की गोद और बाप की गोद और माँ का आंचल, हम भी कभी तख्त ताज वाले थे। यानी जब तक इंसान के सर पर बाप का साया और माँ की गोद मयस्सर रहे तो इंसान को गोया कि वो चीज तख्त ताज का मजा देती है। गोया के फुटपाथ पर जिंदगी गुजारने वाला एक शख्स अगर उसके पास माँ की गोद मौजूद है और बाप का साया सर पर मौजूद है तो वो तख्त वाला भी है और ताज वाला भी है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, बात इतनी है, किसी बहुत बड़े मुफक्किर ने ये बात कही है, अगर कोई तुमसे प्यार करे तो तुम उस प्यार की कद्र करो, वरना अल्लाह तुम पर एक दिन ऐसा लाएगा कि तुम प्यार को तरस जाओगे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, दुनिया में दोस्त भी प्यार करते हैं, दुनिया में उस्ताद भी प्यार करता है, दुनिया में बीवी भी प्यार करता है, दुनिया में औलाद भी प्यार करती है, दुनिया के अंदर बहुत सारे मोहब्बत करने वाले मिलते हैं, मगर याद रखें अगर सबसे ज्यादा किसी के प्यार में इखलास है और खालिस किसी का प्यार है तो वो माँ बाप के सिवा किसी का प्यार नहीं है। इसलिए कि हर एक की मोहब्बत के पीछे कोई ना कोई मफाद वाबस्ता है, कोई ना कोई मकसद वाबस्ता है। एक माँ बाप की मोहब्बत है जो इंतहाई बेलोश हुआ करती है, उसमें कोई रियाकारी नहीं, उसमें कोई दिखावा नहीं, उसमें कोई बनावट नहीं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, याद रखें आज उसी मोहब्बत की नाकदरी हो रही है। जब कोई नौजवान जवानी की दहलीज में कदम रखता है तो जवानी की दहलीज में कदम रखने के बाद वो माँ बाप की नाकदरी शुरू कर देता है, वो माँ बाप को घूरना शुरू कर देता है। अल्लाह अकबर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, फरमाया गया कि जिसने एक मर्तबा अपने माँ बाप को तेज निगाह से देखा या घूर करके देखा, कयामत के दिन उसके दफ्तर से नेकियां खत्म कर दी जाएगी, उसकी नेकियों को ज़ाय कर दिया जाएगा। इस मजमे के हवाले से मैं बदगुमान तो नहीं, मेरा हुस्न ज़न कहता है कि शायद यहाँ कोई बेटा या बेटी ऐसी नहीं होगी जिसने अपने माँ बाप को तेज नजरों से देखा होगा। ये हुस्न ज़न मेरा कहता है, लेकिन हो सकता है किसी ऐसे के कान तक ये बात अल्लाह पहुंचा दे जिसने अपने माँ बाप को तेज निगाहों से घूर करके देखा, और घूर कर देखने की बुनियाद पर अल्लाह ने उसकी नेकियों को ज़ाय कर दिया। मेरे आका मुस्तफा करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर बंदा इबादत करे और उसके माँ बाप उससे नाराज हो और वो अपने माँ बाप पे जुल्म करता हो, अल्लाह ऐसे बंदे की इबादत को कबूल नहीं करता, न उसकी दुआ कबूल होती है, न उसके सजदे कबूल होते हैं। कितने वो लोग हैं जो तिलावत कुरान पाबंदी से करते हैं, कितने वो लोग हैं जो तहज्जुद का एहतमाम करते हैं, कितने वो लोग हैं जो अल्लाह तबारक व तआला की अजान को सुनने के बाद मस्जिदों की तरफ कशा दौड़ते हैं। घर से निकलने से पहले वो कभी माँ का मुंह भी देखते हैं, वालिद का चेहरा भी देखते हैं कि मेरे माँ बाप उससे राजी है कि नाराज है। अगर वालिदैन नाराज हैं, ऐ सजदा करने वाले, तू अपनी ताकत को गोया के ज़ाय कर रहा है। अल्लाह उसके सजदे को कबूल नहीं करता जिसके माँ बाप उससे नाराज हो। वालिदैन का अदब बताते हुए कई सहाबा के अकवाल को मैं एक साथ उनका इत्र आपके सामने उलमा की तशरीहात के साथ पेश करूं। फरमाया गया, अगर माँ बाप पीछे चले और बेटा माँ बाप के आगे आगे चले तो ऐसा बेटा माँ बाप का फर्मा बरदार नहीं बल्कि नाफरमान है। माँ बाप के आगे आगे चलना बेअदबी है, मगर रात के वक्त या खतरे के वक्त
جبکہ راستے کے اندر کوئی اتار چڑھاؤ ہو یا راستے میں کانٹا ہو یا راستے میں خطرہ ہو، اس لیے ماں باپ کے آگے چل رہا ہے کہ اس راستے کو صاف کرے یا ماں باپ کو خطرے سے بچائے، اسی وقت آگے چلنے کی اجازت ہے، ورنہ ماں باپ کے آگے چلنے والے کے متعلق فرمایا گیا جو ماں باپ کے آگے چلتا ہے اس کا نام ماں باپ کے نافرمانوں میں لکھ دیا جاتا ہے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آج ہم نے چند چیزوں پر اتنی توجہ دی، آج ہم نے ان چند چیزوں پر اتنا زور دیا، یہ ساری چیزیں گویا کہ ہماری نئی نسل بھول چکی ہے، ہماری قوم کے جوان بھول چکے ہیں۔ مجھے بتاؤ، جب ماں باپ کے آگے چلنے کی اجازت نہیں دی گئی تو وہ نوجوان جو ہر بات میں اپنی رائے کو ماں باپ کے آگے رکھتے ہیں، ہر معاملے میں اپنی رائے کو ماں باپ کے سامنے فوقیت دیتے ہیں، ان کی گفتگو کو نہیں مانتے، ان کی باتوں کو نظر انداز کرتے ہیں، یہاں تک کہ ابن عباس فرماتے ہیں اگر نفل حج کے لیے ماں باپ منع کر دے تو اولاد کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ نفل حج کرے، اور ماں باپ کو یہ حق ہے کہ وہ اپنی اولاد کو نفل عبادت سے روک سکے۔ حضرت سیدنا عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رات کے تھوڑے سے وقت میں اپنے ماں باپ کے پیروں کو دبانا پوری رات نفل پڑھنے سے زیادہ اجر کا مستحق بنا دیتی۔ مذہب اسلام صرف تسبیح و تحلیل کا مذہب نہیں، مذہب اسلام صرف رکوع و سجود کا مذہب نہیں۔ میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں مسجدوں میں سجدے کرنے والوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنے صحابہ سے کہا تھا اے میرے صحابہ، اگر میری ماں آمنہ اس وقت حیات ہوتی ظاہری زندگی میں اور وہ مجھے آواز دے کر پکارتی اور میں تمہیں نماز پڑھا رہا ہوتا تو کیا ہوتا؟ یہ کہتے ہوئے میرے آقا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جن کے ماں باپ دنیا میں ہیں انہیں احساس نہیں کہ کتنی عظیم نعمتوں کے ساتھ ہم زندگی گزار رہے ہیں۔ کسی کہنے والے نے کہا ہے کہ نعمت ختم ہونے کے بعد اس کی قدر کا انسان کو احساس ہوتا ہے۔ یہ چہرے جن پہ تم جھریاں دیکھتے ہو یہ معمولی چہرے نہیں ہیں۔ ماں باپ کے چہرے جن پہ بڑھاپے کی وجہ سے جھریاں پڑ گئی، اگرچہ وہ دیکھنے میں زیادہ حسین معلوم نہ ہو، لیکن ان چہروں کے اندر وہ محبتوں کے اتار چڑھاؤ اور نشیب و فراز موجود ہے کہ نبیوں کے تاجدار نے اپنے زبان ما اوحا سے ارشاد فرمایا جس نے ایک مرتبہ اپنی ماں کے چہرے کو محبت کے ساتھ دیکھا اللہ اسے ایک مقبول حج کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ ماں باپ کو گھر سے نکالنے والے، اپنی پسند کی شادی کے نام پر ماں باپ کا دل دکھانے والے، اپنے ماں باپ کو رلانے والے، ماں باپ کے اخراجات مانگنے پر ان کو ڈانٹنے والے، ذرا غور تو کرے قاسم نعمت مالک جنت مالک کل مصطفیٰ جان رحمت کہتے ہیں کہ کاش میری امی حضرت آمنہ اس وقت حیات ہوتی اور میں تمہیں عشاء کی نماز پڑھا رہا ہوتا اور میری ماں مجھے بلاتی اے محمد ادھر آؤ تو میں کیا کرتا؟ صحابہ نے عرض کی آقا ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان، آپ کیا کرتے؟ سرکار فرماتے میں نماز کو چھوڑ دیتا اور لبیک کہتے ہوئے اپنی ماں کی بارگاہ میں پہنچ جاتا۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو ماں باپ کی اہمیت کا احساس دلا رہے ہیں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ماں باپ کی بے ادبی وہی کرتا ہے جن کے دل اللہ سخت کر دیتا ہے۔ جن کے دلوں میں سختی ہے انہی کے دلوں کے اندر ماں باپ کا ادب نہیں، ورنہ انسان ماں باپ کا ادب کرتا ہے۔ امام اہل سنت رضی اللہ تعالی عنہ والدین کے حقوق بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ ماں باپ سے ڈائریکٹ گفتگو کرنے کی اجازت نہیں، بلکہ ماں باپ سے گفتگو کے آداب یہ ہیں، اسلامی آداب یہ ہیں
کہ جب ماں باپ سے گفتگو کرنا ہو تو پہلے ان سے اجازت طلب کرو، اگر وہ اجازت دیں تو ان سے اس طرح گفتگو کرو جیسے ایک غلام اپنے آقا سے گفتگو کرتا ہے۔ آپ اندازہ کریں کیا اپنا انداز بھی یہ ہے؟ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، بڑی معذرت کے ساتھ ہم اپنے پیسے کہاں کہاں خرچ کرتے ہیں، مگر یاد رکھیں ماں باپ پہ خرچ کرنے پر اللہ جو ثواب عطا فرماتا ہے نہ وہ مسجد کے بنانے پر عطا کرتا ہے، نہ مدرسے پہ چندہ دینے پہ وہ ثواب ملتا ہے، نہ اللہ اکبر کسی جگہ اور نیک کاموں میں آپ کہیں خرچ کریں، ماں باپ پہ خرچ کرنے پر جو ثواب ملتا ہے وہ ثواب کہیں نہیں ملتا۔ بڑی معذرت کے ساتھ ہم ماں باپ کو اہمیت ہی نہیں دیتے۔ لوگ مجمع کے اندر اگر مسجد اور مدرسے کا چندہ ہو رہا ہو اور وہاں پر 5,000 10,000 1 لاکھ لکھا دیتے ہیں، حالانکہ وہ گھر سے اس حالت میں آتے ہیں کہ ماں نے کہا کہ بیٹا مجھے دواخانہ جانا ہے، کچھ روپیے دے دو تاکہ ڈاکٹر کی فیس ادا کر دوں، تو وہ ماں کو یہ کہہ کے آتا ہے بڑھاپے میں تمہیں کتنے پیسے لگتے ہیں، کیا میں سب تمہیں پہ خرچ کر دوں؟ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آپ کو بتاؤں کون اس وقت خوش نہیں رہنا چاہتا؟ خوش رہنے کے لیے آج لوگ ناولیں پڑھ رہے ہیں، خوش رہنے کے لیے لوگ الگ الگ انداز سے ٹپس دیکھتے ہیں کہ کون سا طریقہ خوش رہنے کا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، میرے آقا غیب داں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر ہمیشہ خوش رہنا چاہتے ہو اور لمبی عمر چاہتے ہو، اگر یہ دو چیزیں نعمت پانا چاہتے ہو، اللہ تمہاری عمر کو لمبی کرے اور تمہیں زندگی میں ہمیشہ خوش رکھے، تو تم اپنے ماں باپ پہ خرچ کیا کرو۔ جو ماں باپ پہ خرچ کرتا ہے اللہ اسے دنیا اور آخرت کے غموں سے نجات عطا کرتا ہے اور اس کی عمر کو اللہ طویل فرما دیتا ہے۔